یہ ہے ایمیزون رین فارسٹ، زمین کا سب سے بڑا جنگل جسے زمین کے پھیپھڑے کہا جاتا ہے۔ ان گھنے درختوں کے نیچے چھپی ہیں قدیم تہذیبوں کی نشانیاں۔ صرف فضا نہیں، مقامی لوگ کہتے ہیں جو اس میں داخل ہوا وہ اکثر اپنا راستہ بھول گیا۔ کہانیوں کے مطابق ان پانیوں میں ایک دیو ہیکل ایناکونڈا رہتا ہے۔ انسان کی غیر موجودگی نے یہاں ایسے پرندوں کو جینے کا موقع دیا جو صرف ہم سوچ سکتے ہیں۔ یہ وہ جانور ہیں جو کسی پر رحم نہیں کرتے۔ کئی لوگوں نے دعویٰ کیا کہ جنگل میں وہ اکیلے نہیں تھے، درختوں کے بیچ کوئی انہیں دیکھ رہا تھا۔ ایمیزون میں ایسے پودے بھی ہیں جو انسانی ذہن کو بدل دیتے ہیں۔ یہ دریا عام نہیں، اس کا رنگ سرخ ہے۔ مقامی قبائل اسے جنگل کی روح سے جوڑتے ہیں۔ یہاں کئی لوگ آئے مگر واپس نہ جا سکے، صرف ان کے نشان باقی رہ گئے اور جنگل خاموش رہا۔ ایمیزون ہمیں یاد دلاتا ہے، کچھ راز بہتر ہیں کہ راز ہی رہیں، کیونکہ ہر جگہ انسان کے لیے نہیں ہوتی۔